बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के वीलॉग के साथ बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन आपकी खिदमत में हाजिर है। जो तीन अहम खबरें आज की, एक तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने जवाबी ख़त लिखा है जस्टिस एजाज़ुल एहसन को और उनके एतराज़ात का कुछ जवाब देने की कोशिश की है, वो आपसे शेयर करेंगे कि क्या है मामला। दूसरा ये कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस में सदारती रेफरेंस पर आज दोबारा समाअत हुई है। 9 रुकनी लार्जर बेंच ने की है, उसकी लाइव नशरियात दिखाई गई हैं सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट के ज़रिए, और उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह के क्या रिमार्क्स हैं वो आपसे शेयर करेंगे। और तारीख़ी मामलात में इंसाफ करने की कोशिश की जा रही है इस समाअत के ज़रिए से, लेकिन जो मौजूदा मामलात हैं आज के दौरे हाजिर के, उनमें किस हद तक इंसाफ के हसूल को मुमकिन बनाने के लिए कोशिश हो रही है, फोकस कितना है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। दोनों इशूज़ को आपस में कंपैरिजन में तकाबुल में आपके सामने पेश करेंगे। और तीसरा ये कि फाइनली इवेंचुअली मियां नवाज शरीफ साहब की अल अजीज़िया रेफरेंस में भी एक्विटल यानी कि बरियत हो गई है। 7 साल की सज़ा थी, आज वो ख़त्म हो गया, उसकी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो जवाबी ख़त जस्टिस एजाज़ुल एहसन को लिखा है। जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब जो हैं, उन्होंने आपको पता है कि एक ख़त लिखा था जिसमें उन्होंने कहा था कि फ़ौजी अदालतों के फ़ैसले पर इंट्रा कोर्ट अपील के हवाले से जो 6 रुकनी लार्जर बेंच बनाया गया है वो उससे मुतमिन इस वजह से नहीं है कि उनको एतमाद में नहीं लिया गया। ही वॉज़ वन ऑफ द मेंबर्स ऑफ द कमेटी जिसने बेंचेस की तश्कील के हवाले से फ़ैसले करने होते हैं, लेकिन उनको एतमाद में लिए बग़ैर 6 रुकनी लार्जर बेंच की खबर उन तक पहुंची है, जबकि डिस्कशन ये हुई थी कि 7 रुकनी बेंच होगा इन द ऑर्डर ऑफ सीनियरिटी। लेकिन जस्टिस एजाज़ुल एहसन ये कहते हैं कि उनको एतमाद में नहीं लिया गया। उन्होंने राब्ता करने की कोशिश की, राब्ता हो नहीं सका, और उसके बाद ख़बर ये आई और बेंचेस की तश्कील इस तरह से कानून की खिलाफ वर्जी है। और अगर उन्हें एतमाद में लिया जाता वो इतफ़ाक़ करते, इख्तलाफ करते, या फिर अपनी राय देने से रिफ्रेन भी कर सकते थे, लेकिन बहरहाल उनको एतमाद में नहीं लिया गया। ये उन्होंने ख़त लिखा था। और फ़ौजी अदालतों का आपको पता है कि केस बहुत अहम है, बड़ा हसास है। अच्छा जी, उसका जवाब अब दिया चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने, और वो ख़त में कहते हैं कि मेरे दरवाज़े अपने तमाम साथियों के लिए हमेशा खुले हैं। मैं इंटरकॉम और फ़ोन पर भी हमेशा दस्तयाब हूँ। ओके, उन्होंने कहा कि आपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात के लिए ना मुझे कॉल की, ना मुलाकात के लिए आए। आपका ख़त मिलने पर फ़ौरी आपके इंटरकॉम पर रब्ता की कोशिश की, लेकिन जवाब ना मिला। इनका कहना था कि मैंने अपने स्टाफ को आपके साथ राब्ते का कहा तो स्टाफ ने बताया कि आप जुम्मे की दोपहर को लाहौर चले गए हैं। फिर आगे तंज़ कर रहे हैं वो। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि हमें 6 दिन काम करने की तनख्वाह मिलती है, ना कि 4.5 दिन की। जज की पहली जिम्मेदारी अदालती फ़राइज़ की अंजाम दही है। ये तंज़ किया चीफ जस्टिस ने एजाज़ुल एहसन साहब पे कि आप 4.5 दिन काम करने के बाद लाहौर वापस छुट्टी वीकेंड पे चले गए अपने घर लाहौर, और 6 दिन काम करने की तनख्वाह मिलती है उन्होंने। अच्छा, इससे अब ये भी देखें, ज़ाहिर होता है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक कोल्ड वॉर चल रही है इन जज साहब। हालांकि इनका ये कैलिबर नहीं है कि इस तरह की बातें एक दूसरे के हवाले से करें, और ये कोई जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब पहले सुप्रीम कोर्ट के जज नहीं होंगे जो जुम्मे की दोपहर को लाहौर अपने होम टाउन में चले गए हैं वीकेंड पे। बेशुमार सुप्रीम में, मेरे ख्याल में बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस, और ये हिस्टोरिकली बात सामने होगी कि वो वीकेंड्स पर चले जाते हैं क्योंकि कोर्ट नहीं लगना होता, और वीकेंड्स पर वो घरों में बैठकर भी फैसले लिखवा देते हैं और फाइलें अपने साथ ले जाते हैं और वहाँ से भी काम कर सकते हैं और करते हैं। ठीक है, इस तरह से होता है ये। दिस इज़ एब्सोल्युटली अ नॉर्मल प्रैक्टिस। लेकिन बहरहाल ये जजेस का प्रोफाइल इस तरह का नहीं है कि ये ज़ाती नौयत के हमले इस तरह के एक दूसरे के ख़िलाफ़ करें और इस तरह की बातें करें, लेकिन अब वो हो रही हैं। सुप्रीम कोर्ट में एक कोल्ड वॉर है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट में जो तफरीक है, जो पोलराइजेशन, जो तकसीम है, जिसकी बुनियाद में नज़रियाती तफरीक है, वो एक नज़रियाती तकसीम है, लेकिन उसका असर ना सिर्फ ये कि सुप्रीम कोर्ट की अपनी परफॉर्मेंस पर पड़ता है, ना सिर्फ ये कि इंसाफ पर पड़ता है, ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान में होने वाली सियासत पर पड़ता है, बल्कि इन जजेस की अपनी ज़ात पर भी उसका असर पड़ता है। क्योंकि एक तरफ ये कोल्ड वॉर चल रहा है बिटवीन द चीफ जस्टिस एंड जस्टिस एजाज़ुल एहसन, और दूसरी तरफ जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी ये कह रहे हैं कि उनको चीफ जस्टिस से और दीगर अपने फेलो ब्रदर से इंसाफ की तवक्को नहीं है क्योंकि वो उनके खिलाफ बायस्ड है। तो ये कोल्ड वॉर सुप्रीम कोर्ट में जो चल रही है, ये सर्टनली सुप्रीम कोर्ट का जो एक
اس کی جو ایک کریڈیبلٹی ہے اس پہ اثر انداز ہو رہی ہے۔ اچھا جی، آگے چلتے ہیں کہ آگے وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی مشورہ کرنے میں دلچسپی نہ ہوتی تو جس ایکٹ کو آپ نے معطل کیا تھا اس پر عمل کیوں کرتا؟ یعنی کہ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا تھا نا کہ مجھ سے مشورہ نہیں ہوا، تو نے کہا کہ دلچسپی نہ ہوتی تو جس ایکٹ کو آپ نے معطل کیا تھا، یعنی کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ، جس کے تحت کمیٹی بنی اور 2 ججز کے مشورے کے ساتھ چیف جسٹس نے بینچز کی تشکیل دینی اور پہلے اکیلے چیف جسٹس دیتے تھے، انہوں نے کہا کہ اس ایکٹ کو آپ نے تو معطل کیا تھا، اس پر عمل کیوں کرتا؟ اگر مجھے ججز کمیٹی کے فیصلوں پر عمل نہ کرنا ہوتا تو اس کارروائی کو پبلک کیوں کرتا؟ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ ججز کمیٹی کے 3 اجلاس آپ کی عدم موجودگی کی وجہ سے ملتوی ہوئے۔ ججز روسٹرز پر آپ کے اعتراضات ہیں تو نیا اجلاس بلا کر نئے بینچز کی تشکیل پر غور ہو سکتا ہے۔ Now this is something important کہ چلو جو تانے شانے دینے تھے وہ اپنی جگہ پر دے لیے، لیکن انہوں نے کہا کہ لیکن اگر آپ کو بینچز کی تشکیل پر اعتراض ہے تو نیا اجلاس بلایا جا سکتا ہے کمیٹی کا اور نئے بینچز کی تشکیل پر غور کیا جا سکتا ہے، اور میرے خیال میں یہ ہونا چاہیے۔ میرے خیال میں یہ ہونا چاہیے کیونکہ فوجی عدالتوں سے متعلقہ انٹرا کورٹ اپیل ایک بہت حساس معاملہ ہے، کوئی چھوٹا معاملہ نہیں ہے۔ پاکستان کی ایک بڑی سیاسی جماعت اس سے متاثر ہو رہی ہے، اور جب جسٹس اعجاز الاحسن جو کہ سینئر جج ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، ان کے بھی اعتراضات سامنے آ چکے ہیں اس اپیل کو سننے والے بینچ کی تشکیل کے حوالے سے، تو نیا اجلاس بلائے جانے میں اور مشاورت کرنے میں اور نیا بینچ تشکیل دینے میں جسٹس اعجاز الاحسن کے مشورے سے اور ان کو اعتماد میں لے کر، میرے خیال میں اس میں کوئی بری بات نہیں بلکہ اچھی بات ہے، اور اس سے معاملات بہتر ہوں گے اور یہ کنٹروورسی حل ہوگی۔ تو یہ چیف جسٹس پاکستان کا جوابی خط ہے جسٹس اعجاز الاحسن کو۔ اب ہم آ جاتے ہیں جی ذوالفقار علی بھٹو کے صدارتی ریفرنس پر۔ آپ کو یاد ہوگا کہ آصف علی زرداری صاحب جب تھے صدر تو انہوں نے ایک صدارتی ریفرنس بھیج دیا تھا سپریم کورٹ میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا کیس کا جو فیصلہ تھا سپریم کورٹ سے اس کے حوالے سے، اور وہ 2012 میں اس کی آخری سماعت ہوئی تھی، اس کے بعد دوبارہ اس کی سماعت ہو نہیں سکی۔ اب اس کی سماعت ہو رہی ہے، سپریم کورٹ کا 9 رکنی لارجر بینچ اس صدارتی ریفرنس پر سماعت کر رہا ہے۔ فاروق ایچ نائک صاحب نے بحث کیا، اٹارنی جنرل پیش ہوئے ہیں، احمد رضا قصوری صاحب بھی روسٹم پر آئے، پیش ہوئے ہیں، بلاول بھٹو، آصف علی زرداری کمرہ عدالت میں موجود تھے، اور کارروائی کے دوران بلاول نے فریق بننے کی درخواست بھی کی ہے، اور یہ تمام تر کارروائی براہ راست سپریم کورٹ کی ویب سائٹ کے ذریعے لائیو نشر بھی ہوئی ہے، which is very good because it gives the impression کہ سپریم کورٹ صرف انصاف کرنا نہیں چاہتی بلکہ انصاف ہوتے ہوئے دکھانا بھی چاہتی ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ آج سے تقریباً کوئی 40-50 سال پہلے پرانے کیس پر تو انصاف کرنا چاہتی ہے جس میں اس وقت انصاف نہیں ہو سکا، اور ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی تھی۔ ایک تو فورم سے ان کو محروم کر دیا گیا تھا، ٹرائل کورٹ کے ڈائریکٹلی ہائی کورٹ میں چلا تھا کیس ان کا، پھر سپریم کورٹ میں جس طرح سے اس کیس کی کارروائی آگے چلی تھی اس پہ بہت زیادہ سوالیہ نشان ہیں، بلکہ وہ ایک سیاہ دھبہ ہے پاکستان کی عدالتی تاریخ پر، جوڈیشری پر ایز این انسٹیٹیوشن۔ اور نسیم حسن شاہ صاحب کے نہ صرف یہ کہ وہ انٹرویو جس کا حوالہ آج بھی سپریم کورٹ کی کارروائی میں دیا گیا، بلکہ ان کی اپنی کتاب، اپنی سوانح حیات جو انہوں نے لکھی ہے اس میں زیادہ تفصیل ہے۔ جیو نیوز کے اس انٹرویو سے جو افتخار احمد صاحب نے کیا تھا اس سے زیادہ تفصیل نسیم حسن شاہ صاحب نے اپنی اس کتاب میں لکھی ہے کہ کس قدر اس میں بدنیتی تھی وہ ذوالفقار علی بھٹو کے کیس میں ان کو پھانسی کی سزا سنانے میں، اور اس نتیجے پہ سپریم کورٹ کے 7 ججز میں سے 4 ججز کیسے پہنچے تھے، 3 ان کو بری ذمہ کر رہے تھے، 2 نے ویسے ہی کر لیا تھا اپنے آپ کو علیحدہ بینچ سے، تو 4 ججز کے کہنے پہ ذوالفقار علی بھٹو کو سزائے موت دے دی گئی، اور کیا پریشرز تھے، کیا اس وقت دباؤ تھا، اور وہ سارا دباؤ جو ہے انہوں نے ڈسکس بھی کیا ہے، اور ان کی کیا کیس کے حوالے سے گفتگو اس وقت کے چیف جسٹس سے ہوئی، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے، دیگر سپریم کورٹ کے ججز سے جو کہ وہ کیس سن رہے تھے، اور وہ گفتگو جو انہوں نے لکھی ہے، اگر آپ وہ کتاب پڑھ لیں، وہ گفتگو پڑھ لیں
چیف جسٹس کے ساتھ، دیگر ججز کے ساتھ باقی لوگوں کا رول پڑھ لیں، اٹارنی جنرل کا اس وقت کا رول پڑھ لیں، تو آپ کو پتہ یہ لگے گا کہ یہ تو سارا کچھ ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف مینج ہو رہا تھا، اور سارا کچھ جو ہے وہ سرٹنلی ایک انتقامی کارروائی کے طور پر ہو رہا تھا، اور ذوالفقار علی بھٹو کو سیاسی طور پر راستے سے ہٹانا مقصود تھا، اور اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی اور اس وقت کے جو ملٹری ڈکٹیٹر اور صدر بعد میں جو بنے تھے جنرل ضیاء الحق، یہ وہ کروا رہے تھے اور وہ اس کے پیچھے تھے۔ تو بہرحال وہ ساری چیز اپنی جگہ پر موجود ہے، تاریخ کا حصہ ہے۔ اب سپریم کورٹ کے اس 9 رکنی لارجر بینچ نے اس صدارتی ریفرنس کو سن کر یہ بیڑا اٹھایا کہ تاریخی طور پہ جو ناانصافی ہوئی تھی اب اس میں انصاف ہونا چاہیے، حالانکہ چیزیں ریورس نہیں ہو سکتی، جو irreparable نقصان تھا، لاس تھا، وہ ہو چکا ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو واپس نہیں آ سکتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بطور سیاسی جماعت جو زیادتیاں ہو چکی ہیں ان کا ازالہ نہیں ہو سکتا ہے، جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے۔ ہاں یہ ایک اچھی بات ہے کہ اس کارروائی کے ذریعے اگر کوئی فیصلہ آتا ہے جو اس وقت کے فیصلے کی نفی کرتا ہے، جو کہ فیصلہ قانونی طور پر غلط تھا، تو یہ ایک اچھی بات ہوگی، کیونکہ مہذب معاشروں میں اس طرح سے ہوتا ہے، جب وہ ارتقاء کے عمل سے گزرتے ہیں، آگے جاتے ہیں، چیزیں بہتر ہوتی ہیں، رول آف لا، ڈیموکریسی ان کے اندر پنپتا ہے، تو پھر اس طرح پوسٹیمسلی کیسز کے فیصلے سنائے جاتے ہیں۔ دیگر معاشروں میں بھی ہم نے دیکھا ہے، یہ ہونا چاہیے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج کی سپریم کورٹ 40 سال پہلے کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تو فیصلہ دینے کے لیے کیس سن رہی ہے، لیکن کیا آج کی سپریم کورٹ آج کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا آج کا جو سٹیٹس کو ہے، ان کے آج کے جو معاملات ہیں اس پر بھی اسی طرح فوکس کرے گی یا نہیں کرے گی؟ آج بھی ایک سیاسی جماعت ہے جس کو اعتراض ہے کہ ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے، آج بھی ایک پولیٹیکل لیڈر ہے جس کا نام عمران خان ہے، جس کے حوالے سے اس کے سپورٹرز کو یہ لگتا ہے اور ان کو یہ لگتا ہے کہ ان کے ساتھ انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں، انتقامی کارروائیوں کا نشانہ ان کو بنایا جا رہا ہے، جعلی کیسز رجسٹر کیے جا رہے ہیں، ان کو جیل میں ڈالا گیا ہے، ان کو جیل میں لنگر آن کیے جا رہی ہے، ان کی انکارسریشن، ان کی قید جو ہے، ان کو سیاسی عمل سے بے دخل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور سیاسی طور پر ان کو وائپ آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ایسا کیس بھی ان پر چلایا جا رہا ہے جس کی میکسیمم سینٹنس سزائے موت ہو سکتی ہے، جو ذوالفقار علی بھٹو کو آج سے 40-50 سال پہلے دی گئی تھی۔ تو اس کے اوپر تو سپریم کورٹ فعال ہو چکی ہے، جو 40 سال پہلے کی زیادتی تھی، لیکن جو بقول پی ٹی آئی آج ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، کیا سپریم کورٹ اس پر بھی ایسے ہی فعال ہوگی؟ دیٹ از اے $1 ملین کویسچن، کیونکہ ماضی کی چیز پر بولنا یا اس پر انصاف کرنا آسان ہے، لیکن آج کے معاملے پر بولنا اور اس پر انصاف کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جتنا انٹرسٹ سپریم کورٹ ذوالفقار علی بھٹو کیس کے حوالے سے دکھا رہی ہے اور اس کے اوپر 9 رکنی لارجر بینچ کی تشکیل کے بعد سماعت کر رہی ہے اور جنوری تک اس سماعت کو ملتوی کیا ہے اور کہہ یہ رہی ہے کہ ڈیلی بیسس پر اب جنوری میں اس کیس پر سماعت ہوگی، کیا یہی پیشن آج کی سپریم کورٹ، آج کی سیاسی جماعت پی ٹی آئی کے آج کے لیڈر جو آج ابھی جیل میں قید ہیں اور جو کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اس کے اوپر بھی یہی پیشن دکھائے گی؟ کیا ان کو بھی انصاف دے گی؟ کیا ان کے ساتھ بھی اگر انتقامی کارروائی ہو رہی ہے، کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے، تو اس کو روکنے کی کوشش کرے گی یا روکے گی؟ یا اگر جیل میں ان کو اس وجہ سے رکھا جا رہا ہے کہ ان کو سیاسی عمل سے بے دخل رکھنا ہے یا الیکشن سے آؤٹ کرنا ہے، اس چیز کو روکنے کی سپریم کورٹ کوشش کرے گی؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے ذوالفقار علی بھٹو کے کیس میں، یہ اچھی بات ہے، ہونا چاہیے، لیکن ساتھ ہی ساتھ اصل پاکستان میں انصاف کا بول بالا تب ہوگا جب آج کی سپریم کورٹ آج کے معاملات کے حوالے سے بھی فعال ہوگی، اور اس میں پھر ٹیکنیکل گراؤنڈز کے پیچھے نہیں چھپا جائے گا۔ ویسے تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں، انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کے کیس میں بھی ٹیکنیکل گراؤنڈز کے حوالے سے بات اٹھا دی ہے، اور میں سمجھتا ہوں ٹیکنیکل گراؤنڈز کے پیچھے چھپنا بہت ہی پور انٹرپریٹیشن آف لا ہے جو جسٹس منصور علی شاہ کے ریمارکس آج کے ہیں۔ مثال کے طور پہ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ فیصلہ سنا چکی ہے، ریویو بھی فارغ ہو چکا ہے، ایک ختم ہوئے کیس کو دوبارہ کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ فیصلہ برا تھا تو بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ حتمی ہے، اب ہم اس کو چھو بھی نہیں سکتے۔ دس از سچ اے پور انٹرپریٹیشن آف لا دیٹ آئی جسٹ ڈو ناٹ ایگری ود اٹ۔ مطلب کہ دو چیزیں ہیں، ایک ہوتی ہے اسٹرکٹ اپلیکیشن آف لا، جو جسٹس منصور علی شاہ بات کر رہے ہیں کہ فیصلہ برا بھی تھا تو حتمی ہے،
क्यों जी, क्यों हतमी है? ठीक है, वो हतमी इस सेंस में है कि आप कहते हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट का एक बेंच सुन चुका उस टाइम पे, फुल बेंच, और उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट का रिव्यू पिटिशन भी उसके ऊपर फारिग हो चुका है, और अब उसको आप रीओपन कैसे कर सकते हैं? तो ये स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन ऑफ लॉ है। लेकिन क्या वो फैसला देते हुए भी जस्टिस की स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन हुई थी? क्या एक्विटी की स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन हुई थी? क्या फेयरनेस की स्ट्रिक्ट, क्या इंसाफ के तकाजों की स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन हुई थी? अगर उनकी तब स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन नहीं हुई थी तो ये जो टेक्निकल एक दो बातें हैं, इसकी भी स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन इतनी जरूरी नहीं होती है जितना जरूरी इंसाफ होना होता है। और ये किसी भी महज़ब माशरे में, जिंदा माशरे में, जिसमें इंसाफ को तरजीह दी जाती है। और आज से तकरीबन 400 साल पहले द अर्ल ऑफ ऑक्सफोर्ड्स के 1615, उसमें ब्रिटिश लॉ से, ब्रिटिश ज्यूरिस्प्रूडेंस से मैं आपको हवाला दे रहा हूं, उसमें उन्होंने कहा था व्हेनेवर लॉ एंड एक्विटी आर इन कॉन्फ्लिक्ट विद वन एंड अदर, एक्विटी मस्ट प्रिवेल। यानी कि जब भी कानून का और इंसाफ का तसादुम होगा तो इंसाफ होना चाहिए। कानून क्या है? कानून एक टूल है जिसके जरिए आप इंसाफ तक पहुंचते हैं। लेकिन अगर कभी कानून की स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन से, उसको सख्ती से नाफिज करने से इंसाफ ही नहीं हो सकेगा तो उस कानून का क्या फायदा है? फिर आप उसको टेक्निकलिटी में उसकी जो है उसको फॉलो करते हुए इंसाफ को कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। तो जस्टिस मंसूर अली शाह इसकी ऑपोजिट, रिवर्स जो माइंडसेट है, जो सोच है, उसको अडॉप्ट करें, और उनके रिमार्क्स उसी लिहाज से हैं। लेकिन मैं इससे बिल्कुल ऑपोजिट जो माइंडसेट है उसको सब्सक्राइब करता हूँ, उस स्कूल ऑफ थॉट को, उस मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखता हूँ कि कानून की सख्त वो जो इम्प्लीमेंटेशन है वो ज़रूरी नहीं होती है, बल्कि इंसाफ होना ज़रूरी होता है। और अगर कहीं पे स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन ऑफ लॉ के नतीजे में इंसाफ कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा हो तो फिर इंसाफ होना चाहिए। कानून की इम्प्लीमेंटेशन में फलाह नहीं है, इंसानी माशरे की इंसाफ होने में फलाह है। सिमिलरली आज पीटीआई के साथ जो कुछ हो रहा है उसमें इंसाफ होना ज़रूरी है, उसमें स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन ऑफ लॉ उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंसाफ होना ज़रूरी है। लेकिन बहरहाल यहाँ पे तो स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन ऑफ लॉ का भी सवाल नहीं है। जो आजकल पीटीआई या इमरान खान साहब के साथ हो रहा है उसमें ज़्यादातर एब्यूज़ ऑफ लॉ का सीन मुझे नज़र आता है। स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन ऑफ लॉ इज़ वन थिंग, वो ये वाला मामला हो सकता है जैसे जी वो टाइम बार्ड हो गया, केस फैसला हो चुका है, रिव्यू भी फारिग हो गया, अब उसको रीओपन करने की कोई प्रोविजन नहीं है तो उसको कैसे ओपन करें? दिस इज अ स्ट्रिक्ट एप्लीकेशन ऑफ लॉ सिचुएशन। लेकिन एब्यूज ऑफ लॉ सिचुएशन वो है जो इस वक्त इमरान खान साहब के साथ हो रहा है या जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ तब हुआ था जब 302 का केस बनाकर उनको सजा सुनाई गई थी और उनको बुनियादी ट्रायल कोर्ट में देने से भी महरूम कर दिया गया था, और उसके बाद उनको इसी तरह इमरान खान के साथ 180 केसेस, कभी साइफर का केस, कभी कत्ल का केस, कभी दहशतगर्दी का केस, कभी कोई और केस जो कि अपेरेंटली सियासी तौर पर बनाए जा रहे हैं, कभी तोशा खाना का केस, ठीक है। और तो ये अब्यूज ऑफ प्रोसेस ऑफ लॉ है, ये यूज ऑफ मिसयूज ऑफ लॉ है एज अ टूल टू अचीव पॉलिटिकल मोटिव्स। तो ये दूसरी सिचुएशन है, इसको रोकना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सुप्रीम कोर्ट आई होप कि जज साहिबान इस हवाले से भी सोचते हों कि उनका किरदार कितना अहम है। लेकिन फ़िलहाल सुप्रीम कोर्ट में जो कुछ हो रहा है वो आपस में तो जंग हो रही है, कोल्ड वॉर है। जज साहिबान के दौरान जस्टिस एजाज़ुल हसन चीफ जस्टिस, जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी, जस्टिस सरदार तारिक मसूद, एक जंग नज़र आती है, एक कॉन्फ्लिक्ट नज़र आता है, एक दूसरे के ऊपर वार नज़र आते हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ नज़र आती हैं। उन कार्रवाइयों में कभी किसी की जीत, कभी किसी की हार, तो फिर अगले की जीत और दूसरे की हार नज़र आती है। लेकिन जो इंसाफ होना चाहिए उन मामलात पे जिनकी नज़र पूरी जिन पर पूरी कौम की नज़र है, 24 करोड़ अवाम की, उस पर तकसीम है, उसके ऊपर यकजहती नहीं है, उसके ऊपर ये नहीं कि इकट्ठे होकर सुप्रीम कोर्ट कहीं पर किसी एक जगह पर इंसाफ के लिए इकट्ठी हो जाए, ये नज़र नहीं आ रहा, बल्कि पेटी मामलात में तकसीम नज़र आती है। बहरहाल आखिरी स्टोरी आज के वीलॉग की, मियाँ नवाज शरीफ साहब अल अजीज़िया रेफरेंस, उनका एक्वटल हो गया और आमिर फारूक, गुल हसन औरंगज़ेब, दो जज साहिबान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने एक्वटल दिया। 24 दिसंबर 2018 को अल अजीज़िया केस में उनको 7 साल की सज़ा हुई थी। इससे पहले एवन फील्ड में 10 साल
کی سزا ان کی ویسے ہی ختم ہو چکی ہے، اس میں بریت ہو چکی ہے، اس میں 10 سال سزا تھی. تو اس کے بعد اب العزیزیہ بچا تھا. اب میاں نواز شریف کا راستہ ان سزاؤں کے حوالے سے کلیئر ہو چکا ہے. اب جو بچا ہے وہ سپریم کورٹ کا وہ فیصلہ بچا ہے جس میں ان کی تاحیات نااہلی ہوئی تھی. اس کے اوپر بھی جسٹس یہ جو چیف جسٹس تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ابھی سپریم کورٹ میں عطر من اللہ صاحب، ان کے ریمارکس تھے پچھلے دنوں ایک کیس میں کہ جو قانون میں ترمیم ہوئی ہے الیکشن ایکٹ میں، اس کے بعد تاحیات نااہلی والا معاملہ ختم ہو چکا ہے اور وہ نااہلی اب میکسیمم 5 سال ہے، اس سے زیادہ ہو نہیں سکتی ہے. تو میاں نواز شریف کے وہ 5 سال تو پورے ہو چکے ہیں کیونکہ وہ نااہلی کو گزرے ہوئے 5 سال ہو گئے ہیں. تو میاں نواز شریف کے راستے کی ساری رکاوٹیں ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، بلکہ ختم ہو گئی ہے تقریباً، اور ان کا جو سفر ہے وہ الیکشن کی طرف گامزن ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ آصف علی زرداری نے الیکشنز میں کچھ دنوں کی ڈیلے کا اندیا دیا ہے. پاکستان میں جس سے بھی میری بات ہوتی ہے جو گراس روٹ لیول پر کام کر رہے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کا ماحول ابھی بن نہیں رہا. الیکشن ہوتا کیونکہ پی ٹی آئی کی اتنی سٹرونگ سپورٹ ہے کہ سوچنے والے یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ اس میں دھاندلی کریں گے بھی تو کتنی دھاندلی کریں گے کہ ریزلٹس کو مینیپولیٹ کیا جائے. تو وہ جو مینیپولیشن ہے وہ موجودہ حالات میں اس قدر زیادہ کرنی پڑے گی کہ ابھی فی الحال بہتر یہ ہے کہ الیکشنز کو پوسٹ پون کر دیا جائے. ویسے بھی نگران سیٹ اپ جو ہے، کاکڑ صاحب بڑے اچھے جا رہے ہیں، بڑے تابع دار ہیں، اور محسن نقوی صاحب اور کاکڑ صاحب یہ بڑا آئیڈیل قسم کا کمبینیشن ہے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے، اور وہ اس کو لے کر چل رہے ہیں. لیکن اب اس میں میاں نواز شریف کے ایک دو سٹیٹمنٹس کا بھی عمل دخل ہے جو انہوں نے اکاؤنٹیبلٹی کی بات کی ہے کہ ان لوگوں کا محاسبہ ہونا چاہیے جنہوں نے مجھے نکالا تھا. تو وہ نکالا والی گردان انہوں نے دوبارہ شروع کی ہے. تو موجودہ اسٹیبلشمنٹ اس سے تھوڑی انسیکیور بھی ہے، یہ بھی خبر ہمارے پاس آ رہی ہے. تو بہرحال جو بھی ہوگا انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. بہت شکریہ وی لاگ دیکھنے کے لیے، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.